नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अन अबी हुरैरता अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समिया कलिमतन फ़अजबतहु फ़क़ाल अख़ज़ना फ़अलक मिन फ़ीक। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूलुल्लाह ने एक बात सुनी, वो आपको बड़ी पसंद आई। सो आपने फरमाया, हमने तेरे नेक शुगून को मोतबर समझा है। ये एक बहुत ही उम्दा हदीस है जो हमारे सामने है। अच्छा शुगून लेना, शुगून लेने की दीन में क्या हैसियत है, बदशुगूनी का क्या मकाम है, आज हम जरूर देखेंगे। पहली बात यह है कि दौरे जाहिलियत में लोग बाज असबाब के जरिए से नेक शुगून लेते थे और बाज असबाब के जरिए से बदशुगूनी लेते थे। ये उनके यहाँ आम सिलसिला था। मिसाल के तौर पर कोई सफर करने का इरादा करता था और किसी परिंदे को उड़ाता, अगर वो दाईं जाने उड़ जाता तो वो समझ लेता कि मेरा सफर बहुत अच्छा गुजरेगा, और अगर वो परिंदा बाईं जाने उड़ता तो उसे मनहूस ख्याल करता था और अपने सफर को खुद ही मनहूस समझकर सफर का इरादा छोड़ देता था। इसी तरह बहुत सी अलामतें उन्होंने मुकर्रर कर रखी थी। ये सब ममनू और हराम है। महज किसी बात के इत्तिफाकिया तौर पर निकल आने से इन तमाम खुराफात का जवाब साबित नहीं होता। किसी चीज से नफा हासिल करने के लिए या उसके जरर को दूर करने के लिए इन चीजों की कोई तासीर नहीं है, क्योंकि ये सब महज अंदाजे हैं, जनो तखमीन है और अटकल बच्चू बातें हैं जिन पर एतबार करना जहालत और गुमराही है, तवहम परस्ती है। लेकिन इस्लामी शरीयत ने अच्छी बात सुनकर अच्छा शुगून लेने को जायज करार दिया। अच्छी बात सुनकर अच्छा शुगून लेने को, क्योंकि इसकी बुनियाद पर इंसान हुस्न ज़न कायम कर लेता, जो एक अच्छा अमर है। जैसा कि सैयदना अनस बयान करते हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया, न कोई बीमारी मुताद्दी है और न कोई बदशुगूनी की हकीकत है, लेकिन मुझे फाल अच्छी लगती है। साहबा ने पूछा, फाल क्या होती है? आपने फरमाया, अच्छी बात का सुनना और उससे खैर की उम्मीद वाबिस्ता कर लेना। मुस्लिम और बुखारी की रिवायत है। हमारे यहाँ फाल लेना एक और तरह का अमल है, क्योंकि हमारे यहाँ या तोता फाल ली जाती है या कुरान से फाल ली जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मुराद नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की अच्छी बात सुन के उससे हुस्न ज़न कायम कर लेने को अच्छा करार दिया और इसको फाल लेना मुराद दिया है। एक रिवायत में आपने नेक फाल के बारे में फरमाया, जिस पर इमाम किरमानी ने लिखा कि इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने फितरत में नेक फाल की मोहब्बत रख दी। जैसा कि आप देखते हैं कुछ मनाजिर बड़े खुशकुन होते हैं, साफ पानी को देखकर बड़ी राहत महसूस होती है। कभी आप साफ पानियों को देखते हैं, शंदूर पास पे अगर आप जाएं, शंदूर पास पे जहां गोल्फ खेलते हैं, मुकाबले भी होते हैं, शंदूर पास पे जो झील है उसका पानी बहुत शफाफ है। नीचे से जो पत्थर चमकते हुए नजर आते हैं मुख्तलिफ कलर्स के, इंसान किसी और ही दुनिया में पहुंच जाता है। एक तो ये कि बहुत ऊंची चोटी है और सिर्फ चोटी नहीं है, खुले मैदान है, और दूसरे ये कि उस पर झील का होना और इतने शफाफ पानी का, तो इंसान उस पानी को देखकर बड़ी राहत महसूस करता है। तो अगरचे कोई पानी इस्तेमाल न करे, उसे पानी अच्छा तो लगता है ना। आपने आबशारों से गिरते पानी को देखा होगा, कितनी तबीयत खुश हो जाती। आप उसे देख के अच्छा क्यों महसूस करते हैं? सुकून आता है ना, अच्छा मंजर देख के। आप मचलते पानियों को देखते हैं, जैसे कुनहार को जब आप देखते हैं, सैफुल मुलूक से जब वो नीचे गिरता है पानी, और पूरा रास्ता जो कुनहार का है
وہ پانی اتنا جھاگ اڑاتا پانی ہے، بلندیوں سے پتھروں سے ٹکریں مارتا پانی، کس طرح سے ہمارے دل کے اندر خوشی داخل کر دیتا ہے۔ تو آپ پانیوں کے مناظر دیکھتے ہیں تو آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے کسی کی اچھی بات دل کو خوش کر دیتی ہے۔ یہ نیک فال لینا کہ کسی نے کسی کے بارے میں اچھی بات کی اور اس سے آپ نے اچھا گمان کر لیا۔ مثال کے طور پر کوئی شخص کسی جائز کاروبار کے لیے سفر کا ارادہ کرتا ہے اور اس کا ہر دوست، بالخصوص نیک بزرگ اور اس کے جو مخلص ساتھی ہیں، اس کے اقدام کو سراہتے ہیں کہ بھئی تم نے بڑا اچھا ارادہ کیا، اور اس کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں، اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور اس کام کے لیے استعمال ہونے والے تمام اسباب بھی بآسانی میسر ہو جاتے ہیں۔ وہ ان سارے امور سے یہ نتیجہ نکالتا ہے کہ ایسے معلوم ہوتا ہے یہ کام اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، یہ اللہ نے میرے لیے مقدر کر دیا۔ نتیجتاً وہ اللہ کے بارے میں حسن ظن قائم کر لیتا ہے، یعنی اسباب کی وجہ سے۔ تو اس اعتبار سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ کے بارے میں جو حسن ظن اس نے قائم کیا، یہ اچھا شگون ہے، یہ اچھی فعال ہے۔ پھر مستقبل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگرچہ کسی آزمائش کا خطرہ بھی رہتا ہے، لیکن وہ اللہ کے بارے میں حسن ظن قائم کر لیتا ہے کہ ضرور اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اس میں خیر رکھ دی۔ تو نیک شگون محض حسن ظن کا دوسرا نام ہے۔ سادہ سی بات، نیک شگون حسن ظن کا دوسرا نام ہے، نہ کہ مستقبل میں خطرات کے ٹل جانے کی گارنٹی۔ تو یہ خطرات کے ٹل جانے کی گارنٹی نہیں ہے۔ مسلمان کا کام اچھی فعال لینا ہے، نہ کہ بدشگونی لینا۔ اس لیے جب مسلمان کسی جائز کام کا ارادہ کرتا ہے، کوئی بدشگونی اسے روک نہیں سکتی، کیونکہ اس کا یہ عقیدہ پختہ ہوتا ہے کہ نفع اور نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور نفع اور نقصان کے معاملات میں حقیقی طور پر جو اثر انداز ہونے والی ذات ہے وہ اللہ کی ہے، کیونکہ نفع بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، نقصان بھی اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے۔ تو دراصل اچھی فعال لینے کو مستحسن قرار دیا گیا ہے، اور اس امر کی ترغیب دلائی گئی ہے کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمانوں کے جائز اقدامات کے بارے میں اچھی رائے دیں، یعنی انہیں سراہیں، ان پر اچھا تبصرہ کریں، اچھی بات منہ سے نکالیں، اچھی بات ہی سننے کو ملے جس سے لوگ نیک فعال اخذ کریں، یعنی سوسائٹی میں پازیٹیوٹی کو رواج دیں، مثبت پہلو کو رواج دیں۔ تو اس کی وجہ سے سوسائٹی میں خیر کو رواج ملتا ہے، کیونکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو جب سراہتا ہے، اس کے اچھے اقدامات پر اس کی تعریف کرتا ہے یا اس کو نیک خبر دیتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہ بھی اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو اصل چیز اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا ہے۔ انسان کو مال ملے، اس کی صحت اچھی ہو، اولاد کی خوشیاں ملیں، اسے رزق میں وسعت ملے، اس کو ہر طرف سے اچھا ماحول ملے، تو انسان کے حالات اچھے ہوں تو حسن ظن رکھنا مشکل نہیں ہوتا۔ اب آپ دیکھیے کہ انسان کو اچانک کوئی بڑا سوئر قسم کا اس کی صحت پر حملہ ہو جائے، اچانک وہ بہت زیادہ بیمار ہو جائے، اچانک مالی طور پر بہت بڑا نقصان ہو جائے، اچانک اسے پتہ چلے گھر میں آگ لگ گئی، اچانک اسے پتہ چلے بچے کو ایکسیڈنٹ میں بہت زیادہ نقصان پہنچ گیا، اچانک کسی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، یا کوئی اور ایسا سستا نقصان تو ہر طرح کے ہوتے ہیں نا۔ اب نقصان کے موقع پر حسن ظن قائم کرنا کتنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اب دوسرے مسلمانوں کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس کو اچھا میسج دیں، اچھا پیغام دیں۔ جب وہ اچھا پیغام دیتے ہیں تو وہ اپنی صورتحال سے نکل کر اللہ سے حسن ظن رکھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ میں اس کی مثال دینا چاہتی ہوں، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ زندگی ہمیں سکھایا، مثلا کوئی بیمار ہے اور آپ اسے کہتے ہیں لا بأس طہور انشاءاللہ، کوئی فکر کی بات نہیں، انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مرض سے اچھا کر دے گا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
کس طرح سے اچھا گمان رکھنا سکھایا. آپ نے ایک بار 2 شاخیں توڑی جس کے پتے جھڑ رہے تھے. آپ نے جھڑتے ہوئے پتے دکھا کر ایک پیشنٹ کو کہا جب کسی کو بخار ہوتا ہے تو اس کے گناہ یوں جھڑ جاتے ہیں جیسے درخت کے یہ پتے جھڑ جاتے ہیں. امید دلائی نا کہ آپ پاک ہو رہے ہو, بیماری بھی دور ہو جائے گی اور گناہ بھی جھڑ جائیں گے. تو آپ مجھے بتائیے کہ اس کی وجہ سے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنے میں کتنی سہولت ہوئی ہوگی, اور ساری دنیا کے انسانوں کے لیے یہ بات مثال بن گئی کہ بیماری میں کس طرح اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا ہے.